कौन साहब ये बताएं, कुछ और भी लोग आपके राब्ते में हैं? जी शामी साहब बिल्कुल हैं, हमारे दोस्त हैं, हमारे बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं, हमारे सीनियर्स भी हैं, हमारे इलेक्टेबल्स हैं, वो जो दोस्त हैं और वो यही देख रहे हैं कि देखें हर किसी ने अपनी सियासत में अपने अपने अच्छे बुरे वक्त देखे हुए हैं, इतनी मेहनतों से अपने हल्के बनाए हुए हैं, इतनी मेहनत की हुई है सालों साल की। और देखें ये हम सब करते किस लिए हैं? और पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान की तरक्की के लिए, पाकिस्तान के आखिर तो पाकिस्तान है ना सबसे पहले, हमें मुल्क के लिए करना है। तो ये जो कुछ भी है आप सबको अपना फैसला करना है, कितनी देर वो देखें। और ऐसे आप ये बताएं कि अब जो आपकी इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी है, यानी वो अब किस मुकाम पर है? कुछ जाग रही है, कुछ सो रही है, या करवटें ले रही है? देखिए जी, अगर तो सो रही होती तो हमारे ऐसे भाई हमारी पार्टी में आकर हमारे जो जज्बों और पैशन को और जो है वो हमें जो है यानी इतना जोश, जागने की तैयारी कर रहे हैं आप? नहीं, हम जाग चुके हैं और इंशाल्लाह शामी साहब तैयारी भी हो चुकी है और आपकी ब्लेसिंग भी चाहिए होगी और इंशाल्लाह दुआएं भी आपकी चाहिए होंगी। ये सदाकत अब्बासी साहब हूँ या डार साहब हूँ, उससे पहले भी कुछ लोग इंटरव्यू या प्रेस कॉन्फ्रेंस वाले, वो तो पार्टी भी छोड़े थे और सियासत को भी खैर बात कह रहे थे। क्या उनका भी इम्कान है कि आपकी पार्टी में आएंगे? जी बिल्कुल, सियासत में कोई चीज हरफ आखिर नहीं होती जामी साहब। उस पर संजीदगी से आज बात करते, जरा चॉइस साहब को मैंने टेलीफोन लाइन पे लिया, मीटिंग से निकल के आए हैं, जरा ऑन साहब भी उनसे बात कर लेते हैं। देखो मुझे तो एक शेर याद आ रहा है। फरमाइए ऑन साहब, खुशामदीद प्रोग्राम में, शेर सुनिए शामी साहब से। अहबाब का शिकवा क्या कीजिए, अहबाब का शिकवा क्या कीजिए, क्या कीजिए, खुद ज़ाहिर व बातिन एक नहीं। वाह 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 वाह, क्या आप कहने। लब ऊपर ऊपर हंसते हैं, दिल अंदर अंदर रोता है। ऑन साहब, आपके यहाँ फरूख हबीब साहब ने पार्टी में शमूलियत इख्तियार की, 20-22 दिनों से गायब थे, अचानक आए हैं और आपके यहाँ से बरामद हुए। कैसे आपका उनसे राब्ता हुआ, कैसे वो आपकी पार्टी तक पहुँचे? कुछ नाज़रीन को खुल के आज बताएं ना। जी अस्सलाम वालेकुम शामी साहब, अस्सलाम वालेकुम अजमल भाई। वालेकुम अस्सलाम जी। देखिए मेरा घर जो है वो फारूक हबीब का घर है, फारूक हबीब का घर मेरा घर है और हमारा ताल्लुक सिर्फ सियासी नहीं है। जैसे शामी साहब ने बताया कि वो इनके ही इज वन ऑफ हिज फेवरेट, तो फारूक भी मेरे एक फेवरेट और बेहतरीन दोस्तों में से हैं। और मैं आपको एक और करता चलूँ कि मैंने पीटीआई में बाद में शमूलियत की थी और फारूक मेरे से पहले मेरे सीनियर थे। बिल्कुल ठीक। मैंने बहुत कुछ फारूक हबीब से पॉलिटिकल चीज़ों में, काफ़ी चीज़ों में मैंने उनसे सीखा भी। और रही बात कि वो ये जो बात है कि वो कहीं थे या वो ऐसी कोई बात, फारूक हबीब एक आपको पता है तालिब इल्मी के ज़माने से इसमें लीडरशिप भी है और बड़ा हमारे अंदर पैशन था। हमने एक बड़े जज्बे से पीटीआई के लिए काम किया था। He took his time, उन्होंने अपने लिए वक्त लिया अपने फैसले के लिए और हमारा राब्ता था, मेरा फारूक से राब्ता था, लेकिन कुछ दिनों से मेरा बिल्कुल भी राब्ता नहीं रहा। फिर अचानक उन्होंने मुझे फ़ोन किया कि मैं आपसे कुछ चीज़ें शेयर करना चाहता हूँ। ये फारूक ने खुद आपको फ़ोन किया? जी मेरा उनसे राब्ता हुआ और उसके बाद हमारी कहीं पे जहाँ भी उन्होंने बुलाया और हमारा एक बड़ी हार्ट टू हार्ट हमारी बातें हुई। और अल्लाह ताला ने, देखें ये हमारा वो दोस्त है जिसने इतने जज्बे से, इतने पैशन से पीटीआई के लिए काम किया और बिल्कुल शामी साहब ने जैसे कहा कि वो एक वजीर बने, मेहनत की और हम लोगों ने बड़ी मेहनत की थी पीटीआई में। ये नहीं है कि मैं अपनी बात करूं, आप ऐसे और भी बड़े नौजवान हैं जिन्होंने बड़े पैशन से इस पार्टी के में काम किया और आज वो क्या कहते हैं, उनकी सारी जो कोशिशें रायगां गई, सिर्फ एक सेल्फ सेंटर्ड जो है कह सकता हूँ सियासत की भेंट चढ़ गई। और लेकिन ऑन साहब मैं समझना चाह रहा हूँ, चूंकि आप बड़ी फ्रैंकली बात करें कि फारूक तो 9 मई के बाद भी खान साहब के इकदामात और सारी सूरत हाल का दिफा करते रहे, गायब रहकर भी ट्वीट करते रहे और ऐसी बातें करते जो खान साहब के बयानिए के हक में थी। फिर वो मंजर आम से गायब हुए, फिर आपने कहा उन्होंने आपसे रब्ता किया और आप अकेले कहीं उनसे मिले, हार्ट टू हार्ट बातें हुई। गवादर तो काया कैसे बदली? गवादर से पकड़े गए, कोई ईरान जा रहे थे। देखिए फारूक ने आज जो बातें की ना जी, बड़े दिल से की हैं बातें। और फारूक हबीब साहब ने आपको सारी अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में एक एक चीज वाजे कर दी कि मैंने अपना वक्त लिया और एक एक चीज पे अब इससे ज्यादा मैं क्या आपको वाजे करूं। कौन साहब ये बताएं, कुछ और भी लोग आपके राब्ते में हैं? जी शामी साहब बिल्कुल हैं, हमारे दोस्त हैं, हमारे बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं, हमारे सीनियर्स भी हैं, हमारे इलेक्टेबल्स हैं, वो जो दोस्त हैं और वो
دیکھ رہے ہیں کہ دیکھیں ہر کسی نے اپنی سیاست میں اپنے اپنے اچھے برے وقت دیکھے ہوئے ہیں، اتنی محنتوں سے اپنے حلقے بنائے ہوئے ہیں، اتنی محنت کی ہے سالوں سال کی، اور دیکھیں یہ ہم سب کرتے کس لیے ہیں؟ اور پاکستان کے لیے، پاکستان کی ترقی کے لیے، پاکستان کے آخر تو پاکستان ہے نا سب سے پہلے، ہمیں ملک کے لیے کرنا ہے. تو یہ جو کچھ بھی ہے آپ سب کو اپنا فیصلہ کرنا ہے. کتنی دیر وہ دیکھیں. اور ایسے آپ یہ بتائیں کہ اب جو آپ کی استحکام پاکستان پارٹی ہے، یعنی وہ اب کس مقام پر ہے؟ کوئی جاگ رہی ہے، کوئی سو رہی ہے، یا کروٹیں لے رہی ہے؟ دیکھیں جی اگر تو سو رہی ہوتی تو ہمارے ایسے بھائی ہماری پارٹی میں آ کر ہمارے جو جذبوں اور پیشن کو اور جو ہے وہ ہمیں جو ہے یعنی اتنا جوش جاگنے کی تیاری کر رہے ہیں آپ؟ نہیں ہم جاگ چکے ہیں، اور انشاءاللہ شامی صاحب تیاری بھی ہو چکی ہے، اور آپ کی بلیسنگ بھی چاہیے ہوگی، اور انشاءاللہ دعائیں بھی آپ کی چاہیے ہوں گی. یہ صداقت عباسی صاحب ہوں یا ڈار صاحب ہوں، اس سے پہلے بھی کچھ لوگ انٹرویو یا پریس کانفرنس والے، وہ تو پارٹی بھی چھوڑے تھے اور سیاست کو بھی خیر بات کہہ رہے تھے. کیا ان کا بھی امکان ہے کہ آپ کی پارٹی میں آئیں گے؟ جی بالکل، سیاست میں کوئی چیز حرف آخر نہیں ہوتی جامی صاحب، اور سیاست جو ہے وہ اس میں بڑی فلیکسیبلٹی ہوتی ہے. اور آپ کے جو یہ تو ہمارے ویسے بھی اچھے تعلقات ہیں. صداقت عباسی صاحب ہمارے سینئر ہیں، عثمان ڈار از لائک اے بردر، ہمارے بھائیوں کی طرح. ان کا امکان ہے آپ کی پارٹی میں آنے کا؟ کیوں نہیں امکان جی، کیوں؟ اچھا ایک بڑا اہم سوال میں نے آپ سے پوچھنا ہے، جب آپ کی پارٹی لانچ ہوئی تو فواد چوہے صاحب بھی آئے، لیفٹ سائڈ پہ بیٹھے ہوئے تھے روز میں، اور اطلاع ملی. میں یہ ہر پروگرام پہ فواد چودھری صاحب کی ایک جو ہے اجمل بھائی جواب دینے کے اوپر مجھے جو ہے نا وہ عجیب لگتا ہے، لیکن دیکھیں ہر کسی کا سیاست میں فیصلہ اپنا ہے، اور آج کا جو فیصلہ ہے وہ بھی فاروق بھائی کا اپنا فیصلہ تھا. نہیں، از فواد پارٹ آف آئی پی پی؟ جی فواد کیا آئی پی پی کے رہنما ہیں، آپ کی پارٹی کا حصہ ہیں؟ فواد چوہے صاحب کے بارے میں پوچھ رہا ہوں میں. دیکھیں میرا تو ان سے ایک ذاتی تعلق ہے، یہ بہتر سوال آپ ان سے پوچھیں. اور میں تو یہ کہوں گا کہ وہ ہمارے لیے سب کے دروازے کھلے ہیں. ہمارا تعلق سیاسی تعلق ہٹ کے بھی ہے جی، ایک ذاتی تعلق بھی ہے. اللہ تعالیٰ سے بھی ان کا ذاتی تعلق ہے، علیم بھائی سے بھی ذاتی تعلق ہے ان کا. اللہ تعالیٰ جی ان کے لیے بھی آسانیاں پیدا کرے، اور آپ کے لیے بھی. دیکھیں یہ آپ کی پارٹی کا جو مخفف ہے آئی پی پی، تو ایک دفعہ یہ تو انڈیپینڈنٹ پاور پروڈیوسرز، یہ انڈیپینڈنٹ بجلی پیدا کرنے والی کمپنیاں ہیں. تو ماشاءاللہ پاکستان تو آپ بھی بجلی پیدا کریں اور مہنگے داموں نہ بیچیں بس. سر آپ کو انشاءاللہ بجلی بھی پروڈیوس کر کے دکھائیں گے آپ، اور دعا کریں پاکستان ترقی بھی کرے اور پاکستان کے لیے ہم کچھ کر سکے. سر بہت چوہے صاحب جانے سے پہلے یہ بتائیں کہ آگے انتخابی عمل آ رہا ہے، انتخابات کی آمد ہے، کوئی پولیٹیکل الائنس بھی کریں گے انتخابات میں اترنے کے لیے، نون لیگ، پیپلز پارٹی یا کسی اور جماعت سے؟ دیکھیں جی یہ قبل از وقت باتیں ہیں، اور لیکن سیاست میں دیکھیں اینی تھنگ کین بی پاسبل. اور اگر جہاں پہ بھی لیڈرشپ کا فیصلہ ہوگا، پارٹی کا فیصلہ ہوگا، اور وہ ہم اس پہ اگر جب آئے گا الیکشن قریب آئے گا، جب وقت آئے گا الیکشن قریب آئے گا. تو کیا اب جب کہ فاروق آپ کی پارٹی میں آگے، کیا انہیں کوئی ذمہ داری بھی دے رہے ہیں پارٹی میں، کوئی اہم ذمہ داری؟ کیونکہ پی ٹی اے میں تو بڑی فاروق حبیب ہماری پارٹی میں ذمہ داری سے بڑھ کے ان کا ایک رول ہے، اور وہ آج وہ اپنے گھر آئے ہیں، تو ذمہ داری تو ان کو دی جاتی ہے نا، جن کو اپنا رول ادا کرنے کا پتہ نہ ہو کہ گھر میں جہاں بیٹھے ہیں، ڈرائنگ روم میں بیٹھے ہیں، ڈائننگ روم میں بیٹھے ہیں، لاؤنج میں گھر ان کا اپنا. ایک سوال سر کرنے گھر ہے ایک یعنی اگر میں یہ کہوں آپ سے گفتگو کے بعد کہ فاروق صاحب کی جو آپ کی پارٹی میں شمولیت ہے آج، جو ان کی پریس کانفرنس ہے، یہ آپ کی مرہون منت ہے، کیونکہ غائب ہونے کے بعد وہ آپ سے ملے، ہارٹ ٹو ہارٹ باتیں کی اور اس رستے کا تعین کیا، تو آپ کو کریڈٹ جائے گا؟ جی میں دیکھیں میرا فاروق سے بہت میرا بھائیوں والا تعلق ہے، ہی از لائک اے بردر، اور ہماری جو جدوجہد تھی وہ اکٹھے تھی، اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے وہ ہماری یہ ان کی اپنی پارٹی ہے، ان کا اپنا گھر ہے، وہ اس جذبے سے کام کریں گے، اور پاکستان کے لیے کام کریں گے، پارٹی کے لیے کام کریں گے، اور جو بہتر ہو ہمیں اپنے ملک کے لیے سوچنا چاہیے، اور سیاسی جو ہے وہ نفرتیں ختم کر کے اپنے ملک کی سوچنی چاہیے. جی بہت بہت شکریہ. فاروق کو بھی ایک بڑی ذمہ داری ملے گی. اور ہاں جی انشاءاللہ ترین صاحب آئیں گے، اور علیم صاحب، اور ہمارے تو وہ پارٹی کا اثاثہ ہیں فاروق حبیب صاحب،
تو وہ تو ہمیں ابھی تو آپ کے یہاں کافی اسامیاں خالی ہیں. جی بالکل. تو کب تک نئی اور مزید پریس کانفرنسز آنے والی ہیں آپ کے ہمراہ؟ بس ابھی تو پارٹی شروع ہوئی ہے. ابھی پارٹی شروع ہوئی ہے. بارش کا پہلا قطرہ. چلیں، بہت شکریہ جی آن چوائس صاحب، آپ نے وقت دیا.